بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. پورے ملک کی طرح چک چمرہ میں بھی یکجہتی کشمیر کے حوالے سے ایک شاندار ریلی نکالی گئی ہے. اس ریلی کا انعقاد 188 ریب نلے والا میں کیا گیا. چک چمرہ سے ہمارے سٹی رپورٹر حافظ عرفان کے مطابق ملک بھر کی طرح چک چمرہ کے نواحی علاقہ 188 ریب نلے والا میں بھی کشمیر یکجہتی کے سلسلے میں ایک ریلی کا انعقاد کیا گیا. ریلی چودھری امداد شیخ چودھری اعجاز شیخ کی صدارت میں نکالی گئی. ریلی میں کشمیر بنے گا پاکستان اور ہندوستان کے خلاف نعرے بھی بلند کیے گئے. ریلی گاؤں کے مختلف بازاروں سے ہوتی ہوئی 188 ریلوے کے مین سٹاپ پر اختتام پذیر ہوئی. مزید اس حوالے سے دیکھتے ہیں حافظ عرفان کی یہ رپورٹ. ہر جہاں